North America. Good job. South America. Mohammed South America. Good job. Mohammed Africa. Good job. Mohammed Europe. Mohammed Europe कहाँ जाएगा बेटा? जी. और एशिया किधर जाएगा? बिल्कुल हम यही कहते हैं कि जिस तरह ये भारत या इंडिया के बच्चे बड़े ज़हीन होते हैं, लेकिन आप अंदाज़ा लगाएं कि इस बच्चे ने भारत के बच्चों को मात दी, उनके अवार्ड्स पाकिस्तानी बच्चे ने छीने। ये क्या मामला है? कौन कौन से अवार्ड्स हैं जो ये भारत से छीन के लाया? इसका ये था कि जो रिकग्निशन में था वो एक बच्चा था, उसने 71 ऑब्जेक्ट्स को रिकग्नाइज़ किया हुआ था। देखने वाले जितने हैं वो गूगल भी कर सकते हैं, उसमें 71 ऑब्जेक्ट थे। अब इसने जो किया वो 283 ऑब्जेक्ट थे। और उसके बाद फिर मेरा पाकिस्तान की वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिए, ताकि आपको हमारी तमाम आने वाली वीडियोस बआसानी मिल सकें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा पाकिस्तान और मैं हूं आपका होस्ट हारिस भट्टी। मेरे साथ मौजूद हैं उम्मे अलीन साहिबा और इनका 20 महीने का बच्चा मोहम्मद आयात। जब ये पैदा हुआ तो डॉक्टर्स ने कहा कि आप इस बच्चे को ज़ाया कर दें, ये बच्चा मुस्तकबिल में आपके लिए ज़हमत बन सकता है। लेकिन कुदरत को कुछ और कबूल था। जब ये पैदा हुआ तो आज 20 माह का हो चुका है और माशाल्लाह इसके जो कारनामे हैं वो इस वक्त पूरी दुनिया में इसके चर्चे हैं। कारनामे कुछ यूँ हैं कि इस वक्त इस बच्चे के पास 17 इंटरनेशनल और नेशनल अवार्ड्स हैं। वो अवार्ड्स कौन से हैं सब इनकी वालदा की ज़बानी जानेंगे और जानेंगे कि इतनी कम उम्र में इस बच्चे ने इतने कारनामे सर अंजाम किस तरह दिए। बिल्कुल अगर आपको मेरी बैक पर आपको नज़र आ रहे होंगे जो दीवार पर चस्पा हैं सारे बच्चे के अवार्ड्स, ये सब नेशनल और इंटरनेशनल है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मेरी बहन आप कैसे हैं? खैरियत से हैं? जी मैं बिल्कुल ठीक ठाक। माशाल्लाह बच्चा आपका 18-20 महीने का है और जब ये पैदा हुआ तो डॉक्टर्स के कुछ और ही कहने थे कि पता नहीं क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा। असल में ये अवार्ड्स है क्या? क्योंकि सुनने वालों को शायद यकीन नहीं आएगा कि पता नहीं इंटरनेशनल नेशनल अवार्ड इतनी कम उम्र में। आसान वर्ड्स में पहले ऑडियंस को अवार्ड समझा दें कि बेसिक अवार्ड्स मिले क्या हैं। बेसिकली अवार्ड ये है रिकग्निशन के, मतलब ये पहचानना शुरू हो गया था बहुत कम उम्र में। और ये था 4 महीने में राइम्स पे, 5 महीने में जो है वो रिकग्निशन इसकी स्टार्ट हो गई थी। तो उसमें ये है कि ये डायनासोर, रेप्टाइल्स, जितने डायनासोर, रेप्टाइल, एनिमल्स, वाइल्ड एनिमल्स जितने भी हैं ये उनको रिकग्नाइज़ कर लेता था। 9 मंथ 10 मंथ 9 मंथ में ये था कि ये अल्फ़ाबेट भी सारे इसको आते थे। और 11-12 मंथ में ये है कि ये कुछ अल्फ़ाबेट्स लिख भी लेता था। तो इस तरह से ये था कि हमारे पास प्रूफ वीडियोस मौजूद थी जो जब मैंने इसकी वीडियो सेंड की तो मैंने सारी उनकी एज के साथ वो सेंड की। तो उन्होंने फिर ये था कि उसके बाद इसको सिलेक्ट किया और लाइव इसका जितना भी वो उन्होंने चेक किया वो फिर बाद में। ये वीडियोस आपने भेजी किसको थी और ये अवार्ड्स कहाँ कहाँ के हैं? ये मोस्टली ये है कि इंडिया के हैं और उसमें पाकिस्तान बुक ऑफ रिकॉर्ड भी इसमें मौजूद है। कुछ पाकिस्तान के नेशनल अवार्ड्स हैं और इनमें ये था कि ये सिर्फ इंडिया के अवार्ड्स नहीं है, क्योंकि इनकी रिकग्निशन डिफरेंट कंट्रीज़ के साथ है। मतलब आप चाहे तो लंदन में अप्लाई कर लें, चाहे तो आप यहाँ पे अप्लाई कर लें। उनके चैनल्स मतलब दोनों तरफ से आप अप्लाई कर सकते हैं। बिल्कुल हम यही कहते हैं कि जिस तरह ये भारत या इंडिया के बच्चे बड़े ज़हीन होते हैं, लेकिन आप अंदाज़ा लगाएं कि इस बच्चे ने भारत के बच्चों को मात दी, उनके अवार्ड्स पाकिस्तानी बच्चे ने छीने। ये क्या मामला है? कौन कौन से अवार्ड्स हैं जो ये भारत से छीन के लाया? इसका ये था कि जो रिकग्निशन में था वो एक बच्चा था, उसने 71 ऑब्जेक्ट्स को रिकग्नाइज़ किया हुआ था। देखने वाले जितने हैं वो गूगल भी कर सकते हैं, उसमें 71 ऑब्जेक्ट थे। अब इसने जो किया वो 283 ऑब्जेक्ट थे। और उसके बाद फिर 23 मिनट में इसने 700 ऑब्जेक्ट्स जो हैं उनको रिकग्नाइज़ किया था। तो ये इसने काफ़ी ज़्यादा उनसे बहुत आगे जाके इसने रिकग्निशन की थी। तो आप क्या कहती हैं कि ये बच्चे को गॉड गिफ्टेड है ये सलाहियत, या ये कुछ आपका किरदार है, घर वालों का किरदार है? असल मामला है क्या? सबसे पहले तो अल्लाह की तरफ से होता है। अल्लाह ताला रास्ते ना बनाए तो बनते नहीं हैं। यहाँ पे अगर मैं कहूँ ना कि मेरा बच्चा बहुत टैलेंटेड है, बहुत इस तरह से है, तो लेकिन अगर अल्लाह ना चाहता तो ये इस मुकाम तक कभी ना आता। तो वो रास्ते बनाता गया, कड़ियों से कड़ियाँ मिलती गई, तो ये बच्चा यहाँ तक माँ की दुआओं से, अब्बू मेरे तो नहीं है लेकिन अम्मी की दुआओं से ये यहाँ तक आया। तो जब डॉक्टर इस तरह की गुफ्तगू करते थे दौरान, यानी कि अब जब आप बच्चे पैदा होने वाला था, तो उस वक्त आप पर क्या गुजरती थी? कभी सोचती थी कि डिसीजन जिस तरह डॉक्टर्स कहते हैं ऐसे कर लिया जाए, शायद ज़िंदगी आगे मसले मसाइल ना खड़े हों, फिर भी अटकी रही? क्या वजह क्या थी?
جب میں پہلی دفعہ گئی جیسے میں نے پہلے مینشن کیا کہ میں اسٹیرائڈ پہ تھی اور اینٹی ڈپریسنٹ پہ تھی. تو جب میں مجھے ڈاکٹر نے کہا تھا کہ اسٹیرائڈ کی وجہ سے ہو سکتا ہے آپ کا ویٹ گین بھی ہو سکتا ہے دوسرے مسائل بھی ہوں, تو میں انہی چیزوں کو لے کے چل رہی تھی. لیکن 5th منتھ میں جب مجھے پتہ چلا کہ میں پریگننٹ ہوں, تو ڈاکٹر نے جب میرے سے ہسٹری پوچھی کہ آپ کیا کیا میڈیسن یا کچھ اس طرح سے میڈیکیشن کون سی آپ یوز کر رہی ہیں, جب انہوں نے مجھے بتایا کہ دیکھیں آپ بہتر ہے کہ ابارٹ کرا لیں, تو اس ٹائم مجھے میرے ذہن میں ایک چیز کلک کی کہ اگر اللہ تعالیٰ نے اس حالت میں مجھے نوازا ہے تو اللہ تعالیٰ بہترین سے ہی نوازے گا. اور دوسری میرے ذہن میں یہ تھی کہ ڈپریشن مجھے تھا میرے فیس کا, تو اس کا خمیازہ میرا بچہ کیوں بھگتے, جو چیزیں میری وجہ سے تھی میں اپنے بچے کو کیوں کھو دوں ان چیزوں کی وجہ سے. تو پھر میں نے اس ٹائم اپنے آپ کو بہت اسٹرانگ کیا, مجھے یہ تھا کہ میں نے اس کے لیے اسٹینڈ لینا ہے, کھڑا ہونا ہے. تو بس جب میں اس روم سے ڈاکٹر سے ڈسکشن کر کے باہر نکلی, تو میں نے ایون اپنے ہسبینڈ سے بھی نہیں بتایا کہ ڈاکٹر یہ کہہ رہی ہے, کیونکہ مجھے یہ تھا کہ ٹیگ نہ لگ جائے. بہت سوچنے کے بعد میں نے اپنے ہسبینڈ کو کہا کہ اس طرح ڈاکٹر نے کہا, انہوں نے کہا دیکھو سوچ لو تم کیا کیسے ڈاکٹر کہتے ہیں. تو لیکن پھر میں نے ڈیسیژن لے لیا اور میں نے کہا ٹھیک ہے اللہ تعالیٰ خیر کرے گا, بہتر کرے گا. تو میری بہنا, جب اتنے زیادہ ایوارڈز آپ دیکھتی ہیں تو خود کتنا پراؤڈ فیل کرتی ہیں کہ ماشاءاللہ اتنی چھوٹی سی عمر بچے اتنے ایوارڈز حاصل کیے, تو پھر آگے آنے والے مراحل میں کیا کرے گا یہ؟ آپ یقین کریں کہ پراؤڈ فیل کرنے سے زیادہ مجھے ڈر لگ رہا ہوتا ہے, کیونکہ اب میرے کندھوں پہ بہت زیادہ رسپانسبلٹی ہے. پورے پاکستان کی طرف سے مجھے یہ ہے کہ اب میرے بچے نے کچھ بننا ہے اور کچھ بڑا کر کے پاکستان کے لیے دکھانا ہے. تو مجھے اتنا پراؤڈ فیل نہیں ہوتا جتنا مجھے ڈر لگ رہا ہوتا ہے. اور میرا یہ ہے کہ بس کچھ دنوں تک میں نے یہ ایوارڈس پیک کرنے اور پھر آگے کی تیاری کرنی ہے, کیونکہ ان کو دیکھ کے پھر وہ چودھری فیل ہوتا ہے نا. تو یہ ہوتا ہے کہ بس بہت ہو گیا, لیکن جب اس کو پیک کر دیں گے پھر آپ میں اور جذبہ آئے گا, نہیں یار اور ہونا چاہیے. تو کیا آگے پلانس کیا کرنا کیا بچے کو لے کر؟ بچے کو لے کے یہی ہے کہ میرا ہے کہ جو یہ بننا چاہے گا, بس یہ ہے کہ وہ اس کو بنانا ہے. جو آگے دیکھیں گے اس کا پوٹینشیل کتنا ہے, اس سے پوچھیں گے. 3 سال تک میری کوشش ہوگی, 3 سے 4 سال تک, کہ یہ پبلک اسپیکر بنے, بولنا شروع کر لے. تو اس کے بعد یہ ہے کہ اس پہ میں اس کو لے کے چلوں گی. لیکن ابھی یہ ہے کہ میں دوسرے بچوں پہ زیادہ توجہ دے رہی ہوں کہ ان کے کچھ ریکارڈز بن جائیں, تو پھر اس کی طرف آئیں گے. اچھا, عام طور پہ دیکھا جاتا ہے کہ جو بچہ ہوتا ہے 2-2.5 سال کا, جب اسکول بھی جائے تو ABC آ جانی اس کو یہ وجہ, لیکن جو اکثر دیکھنے والے وہ بھی یہ کہہ رہے ہوں گے کہ اتنی عمر میں تو بچے کو بھی آ جاتا ہے. لیکن اس بچے میں اور ان بچوں میں فرق کیا ہے؟ میں سمجھتی ہوں پاکستان کے سارے بچے ایک جیسے, اور میرے نزدیک تو دیکھیں سارے اسٹار ہیں. لیکن ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے اس بچے کو ایک الگ ہی صلاحیت سے نوازا ہے, لیکن وہ ہمیں تو ہائی لائٹ کرنی چاہیے نا. اس میں یہ تھا کہ یہ چھوٹے ہوتے سے, کیونکہ 9 منتھ میں ڈائناسور کے نام, مطلب جب کوئی کہتا ہے نا کہ ڈائناسور, تو ان کو لگتا ہے کہ میں نے ایسے کر کے رکھا اور ڈائناسور بولا تو اس نے اٹھا لیا. ایسے نہیں تھا, اس کو سارے نام آتے تھے کہ یہ ایڈمنٹونیا ہے, یہ لیپٹوسیریٹوپس ہے, یہ اسٹیگوسورس ہے, یہ ٹیریکس ہے, مطلب اس کو سارے نام آتے تھے. اب ایک اگر میں اس کی ماں ہوں تو مجھے مہینہ لگتا تھا یاد کرنے میں, تو خود سوچے کہ پھر بچہ اگر اس سے پہلے گریسپ کر لیتا ہے تو پھر مجھے خوشی ہوتی تھی کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بلیسڈ ہے, کیونکہ مجھے بڑا ٹائم لگتا تھا یاد کرنے میں. بالکل جی, ٹھیک ہے. بہنا, آخر میں کوئی پیغام دینا چاہیں والدین کو جو ان بچوں کی اس طرح پرورش کر رہے ہیں, جس طرح ماشاء اللہ آپ کر رہی ہیں, تو بہتر پیغام آپ دے سکتی ہیں؟ میں صرف یہی پیغام دوں گی کہ اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ رکھیں, اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ رکھتے ہوئے اپنے پیرنٹس کی دعاؤں کے ساتھ چلیں. پیرنٹس کی دعاؤں کے ساتھ اگر آپ چلیں گے نا تو بہت بڑی مشکل بھی ہوگی نا, تو وہ بھی بڑے آرام سے حل ہو جائے گی. تو اس لیے اللہ پہ زیادہ بھروسہ رکھیں. ڈاکٹروں پہ جائیں لیکن اتنا نہ جائیں, بس یہ ہے کہ اپنے دل کی مانیں اور دل کے مطابق چلیں. بالکل جی, آپ نے محمد ایاد کی والدہ کی گفتگو سنی, اور پیغام ان کا یہی ہے کہ جس طرح اکثر اوقات لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ شاید یہ ایسا بالکل بھی نہیں ہے, بس ایک بچے کو بھی ابھی پروموٹ کیا جا رہا ہے, یہ بالکل ایسی بات حقیقت نہیں ہے. آپ بالکل جب آپ اس بچے کی ہسٹری پڑھیں گے تو آپ خود بھی حیران رہ جائیں گے کہ واقعی اس چھوٹی سی ایج میں اس بچے نے 17 ایوارڈز اپنے نام کیے ہیں, اور یہ مکمل ڈیٹیل کے ساتھ. ایون کہ اب ان کے والدین نے بچے کا چینل بھی YouTube بنایا ہوا تاکہ آپ کو مکمل کلیئرنس وہاں سے مل سکے کہ واقعی بچے کے پاس 17 نیشنل اور انٹرنیشنل ایوارڈز ہیں. دیکھتے رہیے میرا پاکستان. اللہ حافظ.